सरदार बहुत परेशान था। इस दफ़ा के वाक़ये ने उसे भी हिला कर रख दिया था। रमज़ान का महीना तो जैसे कैसे गुजर गया था। रमज़ू ईद पर भी घर नहीं आया था, जाने कहाँ दर बदर घूम रहा था। वो एक गांव से दूसरे गांव जाता कि शायद उसे सुकून आ जाए और पीनो उसके ख्वाब में ना आए, लेकिन ऐसा ना हो सका था। सरदार ने कई दफ़ा अपने बंदों के ज़रिए उसे दूसरे गांव से बुलवाया और कई दफ़ा उसके अपने घर वाले उसे लेकर आए, लेकिन वो फिर से चला जाता। आज फिर सरदार ने कुछ लोगों को उसे पकड़ कर लाने का कहा। सरदार खुद भी बहुत परेशान था। गांव के लोग तरह तरह की बातें कर रहे थे। ऊपर से जो मौलवी आया था उसने भी अपना ख्वाब लोगों को बताया था। फिर पीनो के कत्ल वाले दिन अजीब सी चीखें भी लोग नहीं भूल रहे थे। जब से पीनो का कत्ल हुआ था उसके बाद से शाम के वक्त आसमान का लाल सुर्ख होना भी नाहक कत्ल की निशानदेही कर रहा था। अमूमन किसी के नाहक कत्ल होने पर सिर्फ 1 या 2 दिन आसमान सुर्ख होता और लोग समझ जाते कि किसी का नाहक कत्ल हुआ है, लेकिन इस दफ़ा तो आसमान पर सुर्खी जैसे पक्की हो गई थी। अजीब सी खामोशी थी फिजा में। बच्चों का नहर के पानी में छपक छपक का करता शोर तोड़ पाया। न खेतों में ट्रैक्टर की आवाज़, न कुएं से निकलते पानी का शोर और न औरतों के चक्की पीसने की आवाज़ें। रमज़ू को उसका भतीजा ढूंढ कर ले आया था। उसकी हालत बहुत बुरी थी। पग तो न जाने कहाँ थी, कपड़े कई दिन की मैल से अटे हुए थे, न जाने कब से नहाया भी नहीं था। आंखों की सुर्खी बता रही थी अरसे से सोया भी नहीं। चेहरे की थकावट बताती थी कि सुकून से बैठा भी नहीं। सर की नसें दर्द से उभर रही थी। सरदार की परेशानी में और इजाफा हो गया। सरदार ने रमज़ू की तरफ देखकर बहुत प्यार से उसे कहा, ओए यार, ये तुझे क्या हो गया है? तू तो मेरा दायां बाजू था, ये क्या हशर बना लिया है तूने? क्या हो गया है तुझे? तूने इतने कत्ल किए हैं, इस पीनो के कत्ल पर तेरा ये हाल क्यों? रमज़ू ने रोते हुए कहा, सरदार, मैं तो अब भी 100 कत्ल और कर सकता हूँ, लेकिन ये शोर मेरे कानों को नहीं छोड़ रहा। सो नहीं सकता हूँ। सोने की कोशिश करता हूँ तो काली आकर खड़ी हो जाती है और कहती है, मामा, मेरा फैसला कुरान करे सी। सुकून नहीं लेने देती साईं वो। मुझे लगता है जैसे वो जिंदा है, किसी को नज़र नहीं आती, लेकिन मुझे नज़र आती है। मैं उससे नहीं डरता हूँ, लेकिन वो बहुत शोर करती है, मेरे कानों को सुकून नहीं करने देती साईं। एक दफ़ा मुझे नींद आ जाए, बस दुआ करें। सरदार ने उसकी हालत देखते हुए कहा, तूने दम करवाया क्या? जी साईं, बहुत दम करवाया। मिज़ारों पर भी गया हूँ, तावीज़ भी लिए हैं, लेकिन समझ में नहीं आता। डॉक्टर के पास भी गया हूँ, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। रमज़ू चारपाई से उतरकर ज़मीन पर अकड़ूं बैठ गया और सर पकड़ लिया। कहने लगा, देखो साईं वड्डा, फिर से चीखों की आवाज़ें आ रही हैं। उसने अपना सर टांगों में डालते हुए खुद को छुपाने की कोशिश की, जैसे आसमान उस पर गिर जाएगा। उसकी यह हालत देखकर सरदार की परेशानी में और इजाफा हो गया। उधर पीनो की माँ अक्सर मस्जिद के खाली दरवाजे पर जाकर ज़ोर ज़ोर से चीखती और कहती, अल्लाह साईं, मेरी धी का फैसला कर, कुरान मेरी धी का फैसला कर। फिर वही पुराने नोहों में चंद नए नोहों का इजाफा करती। गांव के लोग उसकी हालत देखकर आप दीदा हो जाते और आसमान की तरफ देखते, गिला करते कि या अल्लाह, हमारा मालिक तो तू है, हमें सरदारों के रहमो करम पर क्यों छोड़ा हुआ है तूने? कुछ औरतें पीनो की माँ से कहती, यदि तुम्हारी धी तो कत्ल हो गई, अब तुम उसका फैसला किस चीज़ का करोगी? पीनो की माँ कहती कि मेरी बेटी के साथ काली का नाम ना लगाएं, वो मासूम थी। उसको नाहक कत्ल करने वालों को अल्लाह साईं जब तक सज़ा नहीं देगा, मैं इसी तरह इस मस्जिद के सामने एहतजाज करती रहूँगी। वो कहते हैं कुरान में लिखा है कि काली को सज़ा दो, तो मैं कहती हूँ मेरी बेटी काली थी ही नहीं, उसको काली करने वालों की सज़ा का भी तो लिखा होगा ना। कहते हैं कुरान सच्चा है, तो मेरी बेटी भी तो सच्ची थी ना, तो सच्चा कुरान मेरी बेटी को सच्चा दिखाए ना। जालिमों ने मेरी बेटी के टुकड़े किए, हाय अल्लाह साईं, उनके हाथों के कर दे। हाय उन जालिमों के दिल भी ना कांपे जिन्होंने मेरी लाडली धी के टुकड़े कर कर के दिल को अपने हाथों में उठाया। मैं इंसाफ मांगती हूँ अल्लाह साईं से। मेरे दिल को सुकून तभी आएगा जब उनके दिल फटेंगे। यूं तो वक्त बड़ा मरहम होता है, लेकिन पीनो की माँ का दुख, उसके कलेजे पर लगने वाले दुख की शिद्दत कम ना हुई और ना उसे सब्र आया। यूं तो गांव में अजीबोगरीब वाक़यात हो ही रहे थे।
لیکن چند دن سے گاؤں میں ایک عجیب سی بدبو پھیلی ہوئی تھی، جو پہلے تو ہلکی ہلکی تھی لیکن اب کافی پھیل گئی تھی۔ عجیب بات تھی کہ بدبو آ کہاں سے رہی ہے، اس کی نشاندہی نہیں ہو رہی تھی۔ بو اس قدر زیادہ تھی کہ لوگوں کو اپنے ناکوں پر کپڑا باندھنا پڑ رہا تھا۔ گاؤں میں مختلف باتیں ہو رہی تھیں۔ کچھ لوگوں کا خیال تھا کہ جس عذاب کے بارے میں مولوی صاحب نے بتایا تھا یہ وہی عذاب ہے، شاید پینوں کے ناحق قتل کا عذاب۔ لیکن گاؤں والوں کا کیا قصور تھا، یہ ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ بدبو نے گاؤں والوں کو پریشان کر رکھا تھا۔ اس بدبو کی شدت میں اضافے نے سب کو ہی تقریباً سر درد میں مبتلا کر دیا تھا۔ عجیب سی سڑی ہوئی بدبو تھی، ایسی گندی بدبو تھی کہ ہر بندہ استغفار کر رہا تھا۔ کتے اس طرح بھونک رہے تھے جیسے وہ بھی اس بدبو سے تنگ ہوں۔ مولوی صاحب کی حالت غیر تھی، دن میں بھی ان کے دل کی دھڑکن غیر معمولی رہی۔ تراویح میں جب گاؤں کے کچھ لوگ آئے تو تراویح پڑھانے کے بعد مولوی صاحب نے کہا، اس گاؤں میں کوئی غیر معمولی واقعہ تو نہیں ہوا؟ تمام لوگوں نے نفی میں سر ہلایا، حالانکہ ان کے چہرے صاف گواہی دے رہے تھے۔ اس پر مولوی صاحب نے کہا کہ عجیب وحشت ہے یہاں، میرے ساتھ ایسے واقعات ہو رہے ہیں جو پہلے کبھی نہیں ہوئے۔ لوگوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور رمزو کا مسئلہ بھی تھوڑا تھوڑا سمجھ آ رہا تھا۔ اب پینو کی موت کے بعد اس گاؤں میں وہ رونق نہ رہی تھی۔ حالانکہ پینو ایک شرمیلی لڑکی تھی جو اپنے دوپٹے کے پلو کو منہ میں دبا کر نیچے منہ کر کے بات کرتی تھی، اور اس کا حیا ہی تھا جو گاؤں کے سب بزرگ اس سے پیار کرتے تھے۔ اب اس کو کالی کرنے کے بعد سب لوگ جیسے خاموش ہی ہو گئے تھے۔ جانتے تھے کہ جس کو سردار کی طرف سے کالی کا خطاب دے دیا جاتا ہے اسے اچھے لفظوں میں یاد کرنا اور اس کا ویسے بھی ذکر کرنا اس گاؤں میں کتنا بڑا گناہ سمجھا جاتا ہے۔ اس لیے وہ بس یہی کہہ سکے کہ مولوی صاحب روزوں کا مہینہ ہے، آپ بس اس مسجد کو خالی چھوڑ کر مت جائیں۔ اتنے عرصے بعد تو آباد ہوئی ہے، خالی تھی شاید اس لیے۔ مولوی صاحب نے لوگوں کے بہت اصرار پر جانے کا فیصلہ ترک تو کر دیا، لیکن اگلی چند راتیں اسی طرح ہی ہوا۔ مولوی صاحب کو پھر ایک لڑکی قرآن سر پر رکھے اور منہ میں چٹیا دبائے خواب میں نظر آتی، اور خواب اتنا حقیقت کے پاس کہ مولوی صاحب پسینے میں شرابور ہو جاتے۔ راتوں کو مولوی صاحب جاگ کر اور صورتیں پڑھ کر گزارتے۔ فجر کی نماز کے بعد انہوں نے لوگوں سے دریافت کی، اس گاؤں میں کسی پر ظلم ہوا ہے کیا؟ لوگ جاننے کے باوجود نہیں بولے۔ مولوی صاحب ایسا تو کچھ نہیں ہوا۔ مولوی صاحب پھر اپنے خواب کے بارے میں بتانے لگے، اور مسلسل ایک ہی جیسے خواب کا دکھنا انہیں اچنبھے میں مبتلا کر رہا تھا۔ ان کے بہت پوچھنے پر ایک بزرگ نے کہا، او سائیں، ایک لڑکی نے منہ کالا کیا تھا، اس کو رواج کے مطابق اور اللہ سائیں کے حکم کے مطابق مار دیا ہے۔ اس کو ایک غیر شخص کے ساتھ بات کرتے ہوئے دیکھا گیا تھا۔ یہی کیا کم ہے، ظاہر ہے وہ اس شخص کو جانتی بھی ہوگی اور اس سے ملتی بھی ہوگی، اور بدنامی ہو گئی تھی۔ پھر سردار نے اسے کالی کہہ دیا۔ اب وہ قرآن سر پر اٹھاتی یا کچھ بھی کرتی، یہ کوئی پہلی دفعہ تھوڑی ہوا ہے، ساری کالیوں کا انجام یہی ہوتا ہے۔ آپ کو ویسے ہی شیطانی خواب آ رہا ہے۔ بزرگ نے اس بات کو اتنی اہمیت نہ دیتے ہوئے کہا، تو یہ کیسے معلوم ہوا کہ اللہ کا حکم اس پر واضح ہو گیا تھا؟ کیا اس کے گناہ کے کوئی گواہ تھے؟ مولوی صاحب نے سوال کیا۔ نہیں سائیں، گناہ بھلا لوگوں کے سامنے کرتا ہے کوئی؟ اسی بزرگ نے جواب دیا۔ وہ رب نواز کا باپ تھا اور جانتا تھا کہ اس کا بیٹا بھی اس قتل میں ملوث تھا، اس لیے مولوی صاحب کی بات اسے پسند نہیں آئی تھی۔ لیکن بزرگوں، ابھی آپ نے فرمایا یہ اللہ کا حکم تھا، تو کیا آپ کو یہ نہیں پتا کہ اللہ نے عینی شاہد کے ہونے کی صورت میں سنسار کرنے کا حکم دیا ہے، اور دوسری صورت میں جب گواہ نہ ہو اور صرف الزام لگایا گیا ہو تو اس صورت میں اپنی سچائی کی قرآن کی قسم اٹھا کر گواہی دی جا سکتی ہے۔ اس میں جھوٹے شخص کو خود قرآن کی مار پڑتی ہے۔ کیا یہ آپ لوگوں کو کسی نے نہیں بتایا؟ بہرحال آپ سب سے بہت بڑا گناہ سرزد ہوا ہے۔ آپ لوگ اللہ سے معافی مانگے، ورنہ ہر وہ شخص جو کسی بھی طرح اس قتل میں ملوث تھا، وہ بھی، اور جس نے ان سے یہ گناہ نہیں کرتے ہوئے دیکھا یا اس گناہ کو کرتے ہوئے نہیں روکا، سب اللہ کی عدالت میں حاضر ہوں گے۔ آپ لوگ یہ کیسے سوچ سکتے ہیں کہ اللہ پاک کسی پر ظلم کر سکتے ہیں؟ میرے خواب کی تعبیر بتاتی ہے کہ وہ لڑکی بے گناہ تھی اور اپنی بے گناہی کو ثابت کرے گی۔ جو کچھ آپ لوگوں نے بتایا کہ اس کے قتل کے بعد ہوا، اس سے تو ظاہر ہوتا ہے اللہ اس کے ساتھ ہے اور جلد مجرموں کو عبرتناک سزا ہوگی۔ مولوی صاحب تو یہ کہہ کر خاموش ہو گئے۔ وہ حیران بھی تھے اور پریشان بھی، کیونکہ جو کچھ انہوں نے کہا وہ عموماً وہ غیرت کے قتل پر تبصرہ نہیں کرتے تھے۔
ان کی ان باتوں سے نہ صرف سردار بلکہ مولوی حضرات بھی ان کے خلاف ہو جائیں گے، لیکن کوئی ایسی طاقت تھی یا اس لڑکی کا ڈر، شاید وہ یہی چاہتی تھی کہ میں اس کے بے گناہ ہونے کو ثابت کروں اور اس پر ہونے والے ظلم کے خلاف نہ صرف آواز بلند کروں بلکہ ان لوگوں کو اللہ کے صحیح حکم کے بارے میں بھی بتاؤں۔ مولوی صاحب کی باتیں سن کر سب لوگ حیران تھے، کیونکہ یہ پہلا مولوی تھا جو عورت کو مظلوم کہہ رہا تھا، ورنہ تو جتنے بھی مولوی آئے یوں لگتا تھا صرف عورت کے پردے عزت کے لیکچر ہی دینے آئے ہیں اور عورت کو ٹیڑھی پسلی ہی کہتے سنا یا جنت سے نکلوانے پر حقارت کا اظہار ہی کرتے دیکھا۔ یہ کیسا مولوی تھا جو عورت کو ناحق قتل کرنے پر فتویٰ سنا رہا تھا؟ یا تو یہ مولوی پاگل ہے یا پھر سائیں کے بارے میں نہیں جانتا، ورنہ یہ سب کہنے سے پہلے سوچتا ضرور کہ اس کے یہ الفاظ جو اس کے حلق سے نکلتے ہیں سردار اس پر موجود شاہرگ کو کس طرح کاٹے گا۔ یہاں صرف سائیں کی بادشاہت تھی، سائیں کے اصول، سائیں کا حکم، سائیں کا سکہ ہی چلتا تھا۔ یہاں بھلا کون سنے گا اس مولوی کی؟ بالی کی طرح اس کی نصیحتیں بھی دم توڑتی جائیں گی۔ بالی کی کس نے سنی تھی؟ اس نے کتنا انصاف دلا دیا تھا پینوں کو، اس کی تو بیوی تھی، تب بھی وہ کچھ نہ کر سکا، اب اس مولوی کی کیا مجال تھی۔ صبح کاکا مسجد میں داخل ہوا اور بہت عزت سے سینے پر ایک ہاتھ رکھ کر دوسرا مولوی صاحب کی طرف مصافحہ کرنے کے لیے بڑھاتے ہوئے ادب سے جھک کر کہا، استاد جی آپ کو سائیں وڈا نے جی ڈیرے پر بلایا ہے۔ مولوی صاحب نے کہا کہ خیریت ہے، کوئی کام تھا ان کو مجھ سے؟ ابھی چند دن پہلے ہی تو ان سے ملاقات ہوئی تھی۔ پتہ نہیں جی، سائیں سے پوچھنے کی جسارت کون کر سکتا ہے جی، ان کا حکم ملا تھا جی کہ بلا لاؤ مولوی صاحب۔ کاکے نے معصومیت سے کہا، ٹھیک ہے تم جاؤ، میں اشراق کی نماز ادا کر کے آ رہا ہوں۔ مولوی صاحب نے کہہ کر اشراق کی نماز کی نیت باندھی۔ بدبو نے پورے گاؤں کا احاطہ کیا ہوا تھا۔ اس بدبو کی انٹینسٹی اتنی زیادہ تھی کہ ہر شخص ہی تنگ تھا اور استغفار پڑھ رہا تھا۔ دور دور تک پھیلی بدبو یوں لگتا تھا قریب سے ہی کہیں سے آ رہی ہے، اسی لیے صحیح جگہ کی نشاندہی ہی نہیں ہو پا رہی۔ ڈیرے پر پنچایت کا ایک فیصلہ تھا، لیکن اس بدبو کی وجہ سے دوسرے گاؤں سے آئے مہمان بھی معذرت کر کے اٹھ گئے۔ سردار نے کاکے کو بھیج کر اب نواز کو بلایا اور اس بدبو کے بارے میں پوچھا۔ سائیں ایک دو دن سے تو تھوڑی تھوڑی بدبو تھی، اب بڑھ گئی ہے، سب جگہ دیکھ لیا لیکن پتہ ہی نہیں چل رہا کہ کہاں سے آ رہی ہے۔ اتنی گندی بدبو تو آج تک کبھی نہیں آئی، لوگوں کے سر درد سے پھٹ رہے ہیں۔ رب نواز نے اپنے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، صحیح کہہ رہے ہو، پنچایت بھی آج فیصلے کے بغیر ہی ختم کرنا پڑی، بڑی شرم آئی مجھے۔ ساتھ والے گاؤں کے لوگ کیا سمجھ رہے ہوں گے کہ یہ اب تک بدبو کا پتہ نہیں چلا سکے۔ سائیں نے غصے سے کہا، رمضان خان کو پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے، ایک تو ہر کوئی اس کے بارے میں مجھ سے پوچھتا ہے، اس کے بغیر تو میں ایک قدم بھی نہیں چل سکتا ہوں۔ یہ اس کا شاطر دماغ تھا کہ میں اتنے سارے گاؤں کا سردار بن گیا، اب تو لگتا ہے دماغ ہی کام نہیں کرتا۔ رمضان کو لائے تھے نا تو اب پھر کہاں گیا؟ سائیں نے استفسار کیا۔ سائیں وہ پھر غائب ہو گیا ہے، ساتھ والے گاؤں میں پتہ کیا تھا لیکن کسی کو کچھ پتہ نہیں ہے۔ رب نواز نے سائیں کو بادب بتایا، ٹھیک ہے اسے ڈھونڈو، اس کا علاج کروانا ہے، وہ بندہ ہی تو ہے اصل کام کا، غیرتی پرجوش، جسے دیکھ کر اور جس کا نام سن کر دشمن تھر تھر کانپتا تھا۔ میرا شیر دل ساتھی ہے وہ، اس کا میں خود علاج کرواؤں گا۔ جی سائیں آپ صحیح کہہ رہے ہو، وہ ہوتا تو اب تک بدبو کا پتہ لگا چکا ہوتا، اس کی تو سونگھنے کی حس اتنی تیز تھی کہ سیدھا اس جگہ پہنچا دیتا جہاں سے بدبو آ رہی تھی۔ سائیں منظور بھاگتا ہوا آیا اور ہانپتا کانپتا سردار سے کہنے لگا، سائیں وہ چاچا رمضان کا پتہ بھی چل گیا اور بدبو کا بھی۔ کیا مطلب؟ سردار نے حیران ہو کر پوچھا۔ سائیں رمضان خان نے خودکشی کر لیا اور اس کی لاش درخت کے ساتھ لٹکی ہوئی ہے، اسی سے بدبو آ رہی ہے۔ گاؤں کے تقریباً سب لوگ کھیت کے ارد گرد موجود تھے جہاں وہ درخت موجود تھا، مکئی کے کھیت میں یہ درخت موجود تھا اور مکئی کے لمبے لمبے پودوں میں اس کی لاش چھپی ہوئی لٹکی کھڑی تھی۔ یہ وہی جگہ تھی جہاں پینوں کا قتل کیا گیا تھا، اس کی چارپائی لائی گئی تھی اور اسی درخت کے نیچے وہ پتھر بھی موجود تھا جس پر پینوں کے ٹکڑے کیے گئے تھے، اور اسی رمضان خان کی بدبو سے بھری لاش لٹکی ہوئی تھی جس نے پینوں کے جسم کے ٹکڑے کر کے اس کا دل نکالا تھا، اور اس وقت اس کا اپنا دل نہیں ہل رہا تھا اور آج وہ خود عبرت کا نشان بن گیا تھا۔ بدبو اس قدر زیادہ تھی کہ کوئی بھی لاش کے قریب جانے کو تیار ہی نہیں تھا۔ لاش سے کیڑے گر گر کر زمین پر آ رہے تھے، نہ جانے کتنے دن سے لاش لٹکی ہوئی تھی اور مکئی کے اونچے اونچے
डंडों में छुपे होने की वजह से किसी को नज़र ही नहीं आ रही थी। और अब जब पता चल गया था तो खुद रमज़ान खान के अपने घर वाले भी बदबू की वजह से लाश के करीब ही नहीं आ पा रहे थे। ऊपर से हवा के झोंके बदबू को लाकर लोगों के कानों और मुंह में ऐसे डालते जैसे कहते हो, देखो इस शख्स की गंदगी और गलाजत, जो पाक औरतों को नापाक कहता था। उसके जिस्म से उठने वाली बदबू उसकी नापाकी का मुंह बोलता सबूत थी। उसके जिस्म में रेंगने वाले कीड़े उसे नोच नोच कर पीनों का बदला ले रहे थे। हर जुबान पर था कि पीनों के कुरान ने फैसला कर दिया, पीनों पाक थी, पीनों काली नहीं थी। पीनों को नाहक मारा गया था, अल्लाह का अजाब आ गया था। लोग पीनों की माँ को बता रहे थे कि तुम्हारी बद्दुआएं रंग ले आईं। उस बद इंसान की बदबू बद होने की गवाही दे रही थी। उसकी सज़ा अल्लाह ने दे दी है। तुम्हारे अल्लाह के कुरान ने फैसला कर दिया, पीनों को इंसाफ मिल गया। अब कोई पीनों के नाम के साथ काली नहीं लगाएगा। तुम्हारी धी पाक थी। पीनों की माँ ने आंखें बंद की। उसके चेहरे के दोनों तरफ आंसुओं की लकीरें थीं और ये आंसू शुक्राने के थे। उसकी बेटी का फैसला हो गया था, इंसाफ अल्लाह ने कर दिया। इंसान ने तो उसकी बेटी के कातिल को इज्जत और वक़ात के साथ छोड़ा था, जबकि उसके रब ने पीनों के कातिल को सरेआम इबरत का निशान बना दिया। उसके उन कानों को जिसने पीनों की फरियाद ना सुनी थी, उसकी आवाज़ से ही फाड़ दिया था। वही रमज़ान जो कल तक अपने दिमाग की ताकत के जोम में था, मफलूज कर दिया। वही हाथ जो मासूमों के कत्ल के लिए उठते थे, आज उसके अपने हाथों ने ही उससे उसकी रूह को अलग किया था। रमज़ान ने उन आवाज़ों से तंग आकर खुदकुशी कर ली थी। इससे बड़ी सज़ा और क्या होगी। यही रमज़ान था जो मासूम लड़कियों को काली करने के बाद उनकी नमाज जनाजा पढ़वाने नहीं देता था। और आज उसके जिस्म से उठने वाली बदबू और जिस्म में रेंगने वाले कीड़ों की वजह से ना तो उसको गुस्ल दिया जा सकता था और ना ही उसकी नमाज जनाजा पढ़ाई जा सकती थी, बल्कि कब्रिस्तान से थोड़ा दूर एक गड्ढा खोदकर उसकी लाश को उसमें दबा दिया गया। ये अंजाम हुआ था रमज़ान खान का साईं। रब नवाज मंजूर और दूसरे इज्जतदारों के दिल भी अपने अंजाम को देखकर कांप रहे थे। आप सब लोग जानते हैं कि इस कारोकारी की वजह से औरत पर जुल्म के वो पहाड़ तोड़े गए हैं कि जिसे देखकर ये ज़मीन और आसमान भी अल्लाह से उन औरतों के लिए फरियाद करते होंगे। लेकिन अफसोस की बात यह है कि इसे अल्लाह का हुक्म कहकर अल्लाह की आयतों का ये इंसान गलत इस्तेमाल करता रहा है। कारोकारी की ये रस्म नई नहीं है, हज़ारा साल से औरत इसके हाथों पिसती आई है। ना तो कोई NGOs औरत को बचा पाई हैं और ना मीडिया। लेकिन इस कहानी के शुरू में मेरा गुस्सा और नफ़रत सरदार रमज़ान खान जैसे शख्स के लिए और इन जैसों के लिए जो पैदा हुई, वो अचानक तरस में बदल गई। वो इस तरह के बुराई की जड़ वो नहीं थे, असल जड़ शैतान है। और सरदार या रमज़ान खान जैसे लोगों से हमारी नफ़रत मसले का हल नहीं है, बल्कि शैतान की चाल को समझना और उसके ख़िलाफ़ चाल चलना है, उससे लड़ना है। और उससे लड़ाई में जीत हमारी तभी होगी जब इन इलाकों में कुरान पाक की तालीम आम की जाएगी, तर्जुमे के साथ अल्लाह की आयतों का मतलब उन पर वाज़े किया जाएगा। और इसके लिए आम मौलवियों की बजाय इस्लामी स्कॉलर्स की ज़रूरत है। मेरी इल्तजा है, खुदारा मदद कीजिए उन मासूम लोगों की कि जिनकी लाइल्मी से शैतान उनसे वो काम करवा रहा है जिससे इंसानियत की रूह भी कांप जाती। शायद मेरी कही हुई ये कहानी बारिश का एक कतरा बन जाए और कुरान शरीफ जो कि अल्लाह की आवाज़ है, लोग उसे समझें और गाँव की खूबसूरती में कोई भी गलत फैसले की बदसूरती शामिल ना हो। और हमारे गांव के लोग अपने सादगी से हर तरह की बनावट से पाक नेचर के साथ हर तरह के गुनाह से भी पाक हो जाएं और गांव की हर पीनों और बाली के साथ और हर अमीरा अपनी गुडियों के साथ खुशो खुरम रह सके। आमीन।